गुमराह एपिसोड 274। उन दोनों के जाने के बाद मैंने शराफत अली से कहा, मैं ज़रा लाहौर फ़ोन करके माँ जी की खैरियत मालूम करना चाहता हूँ। लज़ी बता रही थी कि आज़िक ने अपने लाहौर के एजेंट को फ़ोन करके मुझे लाहौर में तलाश करने को कहा है। कहीं वो जलील लोग माँ जी को परेशान करने के लिए ना पहुँच गए हों। उनसे कुछ भी बैद नहीं है यार, खामखा बुढ़ापे में उन्हें अजियतें देना ना शुरू कर दें कहीं वो। हाँ, ये ज़रूर करो तुम जिलानी, उनसे कह देना कोई तुम्हारा पता पूछे तो उसे बता दे कि तुम कराची में हो। फिरोज बोला। मैंने फौरन फ़ोन उठाकर अपनी गोद में रख लिया और लाहौर में अपने घर के नंबर डायल करने लगा। दूसरी तरफ बेल बज रही थी मगर कोई फ़ोन नहीं उठा रहा था। मैं काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद परेशान होकर रिसीवर रखने को ही था कि उधर से रिसीवर उठा लिया गया। वो हैदर था। मैंने उसकी आवाज़ सुनते ही गुस्से से कहा, ओए हैदर के बच्चे, किधर मर गया था तू? कितनी देर से घंटी बज रही थी? वो मेरी आवाज़ सुनकर एकदम चिल्लाया, अरे ये आप हैं साहब जी? अस्सलाम वालेकुम जनाब। घंटी की आवाज़ तो सुनी थी मैंने, पर मैं ये समझा कि बाहर के दरवाजे पर आया है कोई। मैंने ये भी सोच लिया था कि अब चाहे जितनी भी घंटी बजाए कोई, मैं जाकर नहीं देखूंगा। पता नहीं क्या हो गया आज इन लाहौर वालों को। सवेरे से हर कोई 2-4 मिनट बाद आके घंटी बजा देता है। जाकर देखो तो हर दफ़ा को नया आदमी खड़ा होता है और एक ही सवाल पूछता है, जिलानी साहब हैं? मैं तो जी तंग आ गया हूँ लोगों को जवाब देते देते। यूं लगता है जैसे आज सबको आपकी याद बुरी तरह सताने लगी है। वो मुसलसल बोले ही चला जा रहा था, चुप होने का नाम ही नहीं लेता था। मैंने उसकी बात काट कर कहा, ओए तूने भंग तो नहीं पी लिया आज? चुप होने का तो नाम ही नहीं ले रहा। ओहो जनाब, नाराज ना हो, मैं अब नहीं बोलूंगा बिल्कुल भी, बस सुनता रहूंगा। बोले, क्या कह रहे हैं आप? ओए हैदर, बंदे दा पुत्र बन जा, नहीं तो माजी से कहकर तेरे दोनों कान उखड़वा दूंगा। साहब जी, आप तो खामखा में नाराज हो रहे हैं। अच्छा एक बात तो बता, तूने गोली खाई हुई है? ना जी, मैंने नहीं खाई। वो अपना साला किबरी है ना, उसने ज़बरदस्ती खिला दी थी। बस एक चने जितनी थी जी। मैंने भी उसका दिल तोड़ना अच्छा नहीं जाना। ये सोच कर खा ली कि चलो इतनी सी तो है, खा लूंगा तो क्या बिगड़ जाएगा। अच्छा, ये किबरी कहाँ से आन मरा इधर? उसे भी आज ही इधर ही आना था। कहाँ है वो अब? वो उधर बाली के पास बैठा है जी, और आएगा किधर से? वो तो अब रहता ही हमारे साथ है। माँ जी ने यहीं रख लिया उसे। क्या मतलब? क्या बक रहा है तू? वो आहू को छोड़कर यहाँ क्यों रह रहा है? क्या आहू ने निकाल दिया उसे? अरे जनाब, क्या बात कह रहे हैं आप? वो आहू साहब हैं कहाँ इस दुनिया में अब? उनका तो क्रियाक्रम हो चुका है जी कब का। क्या? ये क्या कह रहे तू? क्या हुआ था उन्हें? ये अचानक फरिश्ता जल ने कैसे ताक लिया उन्हें? वो बस जी, वो थी ना उनकी बेगम। वो जी क्या नाम था उनका? मुझे तो नाम भी याद नहीं आ रहा उनका इस घड़ी। सरवरी खानम। मैंने उससे कहा, हाँ हाँ जी, वही सरवरी खानम। उसने जी कुछ साजबाज कर ली थी मुल्कुल मौत से शायद। किबरी बता रहा था जी कि उन्होंने एक रोज उससे ये ढेर सारा कांच बिल्कुल बारीक मैदे जैसा पिसवाया था, फिर उसी रात को उसे शराब में मिलाकर पिला दिया था आहू साहब को। बस फिर क्या था? सुबह तक उनके अंदर कुछ भी ना बचा। दिल, गुर्दे, कलेजी, फेफड़े, आते, ओझड़ी सब तो कट कट कर निकल गया बेचारों का। आप ही बताएं जनाब, इतने नुकसान के बाद भी कोई जी सकता भला इस दुनिया में? अच्छा, ऐसा क्यों सरवरी खानम ने? बड़ी खतरनाक निकली भाई ये औरत तो। अब है कहाँ वो जी, इतना अजीमशान कारनामा अंजाम देने के बाद आदमी कहाँ हो सकता है? आप तो जानते ही हैं। मैंने कहा, ओए हैदर, तू तो यार बुकरात होता जा रहा है। मुझे लगता है तेरी खोपड़ी कुछ तेज काम करने लगी है आजकल। और वो जो तेरी निस्फ बेहतर है बाली, उसका क्या हाल है? माँ जी का भी कुछ काम शाम करती है या बस तेरी खिदमत करके जन्नत कमा रही है वो? बिल्कुल ठीक है वो जी, मुझे तो बिल्कुल घास नहीं डालती आजकल। हर दम माँ जी की खिदमत में ही कमर बस्ता खड़ी रहती है। वो तो जनाब खाती पीती भी माँ जी के साथ ही है। अच्छा, माँ जी कहाँ है इस वक्त? क्या कर रही है वो? अपने कमरे में है जी, और क्या करना है उन्हें? अल्लाह अल्लाह करती होंगी या फिर सो रही होंगी। अच्छा, ज़रा जाकर देख तो, अगर वो सो ना रही हो तो मेरी बात करा दे उनसे। अच्छा जी, मैं अभी जाता हूँ। इतने में आप किबरी से बातें कर लें, बहुत याद करता है वो आपको। बुलाऊं उसे? अभी नहीं, पहले माँ जी को देख कर आ। उनसे बात करने के बाद मैं किबरी से बात करूँगा। उससे तो बहुत सी बातें करना है मुझे। ठीक है जी, आप 1 मिनट ठहरें। उसके साथ ही लाइन पर सन्नाटा छा गया। 1 मिनट के बाद मेरे कानों में माँ जी की आवाज़ आई, हेलो पुत्र, गुलाम जिलानी, खैर से तो है ना तू? माँ जी अस्सलाम वालेकुम, आप तो ठीक है ना? वालेकुम सलाम। मैं ठीक कैसे हो सकती हूँ बेटा? जिस माँ के जिगर के टुकड़े उसके पास ना हो, वो माँ कभी सुखी रह सकती है क्या? ये तू नहीं समझ सकता अभी, ना तू ना आसिया। तुम दोनों नहीं समझ सकते इस बात को, क्योंकि तुम दोनों ही औलाद वाले नहीं हो। माँ जी के उन अल्फाज ने मेरा दिल काट दिया। मैंने बड़ी भर्राई हुई आवाज़ में कहा, मैं बड़ा बदनसीब हूँ माँ जी, आप दुआ करें मेरे हक में। खुदा से इल्तिजा करें कि वो मेरे पैरों की जंजीरें काट दे ताकि मैं आपके पास आ सकूं। तेरा क्या ख्याल है, क्या एक माँ अपने जिगर गोशों को अपनी आंखों के सामने सही सलामत देखने के सिवा कोई और भी दुआ करती होगी अपने रब से?
نہیں ماں جی، ایسا نہ کہیں، میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتا کبھی. آپ مجھ سے ناراض ہیں، آپ کی ناراضگی وجہ ہے، یہ حق ہے آپ کا. میرے جیسے نالائق اور نافرمان بیٹے کی ماں اس سے راضی بھی کس طرح رہ سکتی ہے؟ میں تو آپ کو راضی کرنے کے لیے اب کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. جو کچھ پہلے کہتا رہا ہوں اس کے بعد اب رہ کیا گیا ہے میرے پاس کہنے کو؟ میرے اس درد بھرے لہجے نے ماں جی کی ساری ناراضگی جیسے دھو کر رکھ دی تھی. وہ ماں تھی جس کے سینے میں اپنی اولاد کے لیے ممتا کے سوا کچھ اور سما ہی نہیں سکتا تھا. وہ جلدی سے بولی، نہیں بیٹا، تو اپنا جی میلا نہ کر، میں تجھ سے ناراض نہیں ہوں بالکل بھی. وہ تو نے اس بدبخت آسیہ کا پتہ کیا؟ وہ جب سے گئی ہے واپس نہیں لوٹی اب تک. اس کے لیے جی بہت پریشان رہتا ہے. وہ ادھر شکارپور میں ہے ماں جی، اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. آپ سے بڑی شرمندہ ہے وہ، اسی لیے آپ کا سامنا کرنے سے گھبراتی ہے. آپ فکر نہ کریں، میں اسے سمجھا بجھا کر آپ کے پاس بھیجنے کی کوشش کر رہا ہوں. میں نے ماں کو جھوٹی تسلی دی. اور تو خود کب تک آئے گا؟ کوشش کرو تم دونوں ساتھ ہی ساتھ آ جاؤ. ٹھیک ہے ماں جی، اللہ نے چاہا تو میں بہت جلد آسیہ کے ساتھ آپ کے پاس پہنچ جاؤں گا. پھر میں آپ کو حج پر بھیج دوں گا ماں جی. کیوں، ٹھیک ہے نا؟ ادھر مدینہ اور مکے میں آپ میرے اور آسیہ کے لیے دعا کریں گی نہ جا کر؟ ہاں ہاں بیٹا، کیوں نہیں، ضرور جاؤں گی میں اس بڑی سرکار میں، وہاں میری دعائیں ضرور سنی جائیں گی. ماں کا رشتہ بھی کیسا عجیب رشتہ ہوتا ہے. ذرا سی دیر میں نے محبت اور اپنائیت سے باتیں کی تو ماں جی کا سارا غصہ غائب ہو گیا. ساری کدورت، سارے گلے شکوے پل بھر میں ختم ہو گئے تھے. سب کچھ بھول گئی تھی وہ. میں دیر تک اس سے باتیں کرتا رہا، اپنی اور آسیہ کی باتیں، لاہور اور کراچی کی باتیں. وہ بے حد خوش معلوم ہو رہی تھی. میں نے آج فیصلہ کر لیا تھا، جب تک ماں جی خود ہی منع نہیں کریں گی میں ان سے باتیں کرتا ہی رہوں گا. کوئی آدھے گھنٹے بعد انہوں نے کہا، اچھا پتر، اب تو آرام کر، میں بھی نماز پڑھ لوں، عصر کا وقت تنگ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے ماں جی، آپ بھی تھک گئی ہوں گی، اب جائیں نماز پڑھ کر آرام کریں اور یہ فون اسے حیدر کو پکڑا دیں. اچھا بیٹا، میں بھیجتی ہوں اسے، رب راکھا. وہ ریسیور رکھ کر چلی گئی. شاید چند لمحے کے بعد مجھے حیدر کی آواز سنائی دی. جی صاحب، حکم کریں. حیدر، وہ کبری کہاں ہے؟ اسے بلا کر لا بھائی، میں اس سے بات کروں گا. لے جی کرے بات، یہ ادھر میرے پاس ہی کھڑا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے کبری کی آواز سنائی دی. السلام علیکم استاد، یہ میں کبری بول رہا ہوں، کیا حال ہے تیرا؟ میں تو ٹھیک ہوں، پر تو یہ بتا، یہ حیدر کیا کہہ رہا ہے؟ کیسے ہو گیا سب کچھ؟ میرا مطلب ہے وہ آہو اور سروری خانم، یہ قصہ کیا ہے بھائی؟ کچھ تو بتا، مجھے تو بالکل یقین نہیں آ رہا. وہ استاد، بس کیا بتاؤں، وہ عورت تو آہو صاحب کی وہ استاد نکلی. سارا جھگڑے مکا دیا اس نے تو ایک ہی رات میں. آہو صاحب نے تو کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ان کی موت ایک زنانی کے ہاتھوں لکھی ہوگی. پر ہوا کیا تھا؟ وہ جی ان دونوں کے درمیان جھگڑا تو بہت دنوں سے چل رہا تھا. آہو صاحب کو اس کے چال چلن پر شبہ تو رہتا ہی تھا. اس بچے کی ولادت نے اس کے شبے کو یقین میں بدل دیا. بس اسی بات پر جھگڑے شروع ہو گئے. تمہیں تو پتہ ہی ہے استاد کہ آہو صاحب کی نظریں اپنے سسر ہادی علی کی زمینوں پر لگی ہوئی تھیں. ان کے لیے انہوں نے ہادی صاحب کو تمہارے ہاتھوں ختم کرایا تھا. پھر وہ چھوٹی بی بی مسند آرا کو راستے سے ہٹانے کے لیے موت کے منہ تک لے آئے تھے. لیکن جب سے خانم کے ساتھ ان کی لڑائی شروع ہوئی تھی، ان کی سوچ نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا تھا. اب وہ خانم سے جان چھوڑا کر مسند آرا بی بی سے شادی کرنے کی فکر میں تھے. اس طرح ایک تیر سے دو شکار کرنا چاہتے تھے وہ، یعنی یہ کہ سروری خانم سے نجات بھی مل جاتی انہیں، اور مسند آرا سے شادی کے بعد ہادی علی کی زمینداری بھی ان کے قبضے میں آ جاتی. سروری خانم بھی جانتی تھی کہ آہو صاحب کی نیت کیا ہے، چنانچہ وہ ان کے آگے سینہ سپر ہو گئی. اور جب اس نے دیکھا کہ اب آہو صاحب اس کے ہاتھوں سے نکلنے کے لیے پھڑپڑا رہے ہیں تو ایک رات وہ آہو صاحب پر مہربان ہو گئی. اس نے ان سے رو رو کر معافی مانگی اور یہ یقین دلایا کہ وہ مسند آرا سے ان کی شادی کی راہ میں حائل نہیں ہوگی، بلکہ خود مسند کو ان سے شادی کرنے پر آمادہ کر کے ان کی شادی اس سے کرا دے گی. آہو صاحب تو پہلے سے کسی ایسے آدمی کی تلاش میں تھے جو مسند آرا کو راضی کر سکے ان سے شادی کرنے کے لیے. سروری خانم کو اس کام پر آمادہ دیکھ کر وہ خوش ہو گئے. دونوں میں بظاہر ملاپ ہو گیا تھا، مگر دل دونوں کے صاف نہیں تھے. دونوں نے ایک دوسرے کو بیوقوف بنانے ہی کی کوشش کی تھی. دونوں میں معاہدہ ہو گیا تو آہو صاحب شراب کی بوتل نکال لائے. سروری خانم کو ساقی گری کے لیے کہا. وہ فوراً ہی خوشی خوشی تیار ہو گئی. اس نے چند دن پہلے ہی مجھ سے بہت سارا کانچ پسوایا تھا. کہا اس نے یہ تھا کہ وہ بسنت پر پتنگ بازی کرے گی اور اس کانچ سے وہ ڈور تیار کرا رہی ہے پتنگ کے لیے. اس رات اس نے آہو صاحب کو پلا پلا کر خوب مدہوش کر دیا اور پھر وہ کانچ بھی شراب کے ساتھ ہی ان کے معدے میں اتار دیا. بس یہ ہے سارا قصہ ان کا. اور وہ سروری خانم کہاں اس وقت؟ یار اس نے تو مجھے حیران کر دیا ہے. وہ اور کہاں ہو سکتی ہے استاد جیل کے سوا؟ اس کے گلے میں تو پھندا ہی پڑنا چاہیے. بڑی ذلیل عورت ہے وہ. یہ بات تجھے نہیں کہنا چاہیے سالے، تیرے لیے دونوں ہی ایک جیسے تھے. وہ آہو بھی کوئی شریف آدمی تو نہیں تھا. اس کی بات نہیں کر رہا میں استاد. ذلالت تو اس نے میرے ساتھ کی تھی. مجھے پھنسانے لگی تھی آہو صاحب کے قتل کے الزام میں. کہتی تھی میں نے کبری کو کانچ پیستے دیکھا تھا، اسی نے آہو صاحب کی شراب میں کانچ ملایا ہوگا. اچھا ایسا کیا تھا اس نے؟ یہ تو بڑی ذلیل حرکت کی تھی. تیری تو گردن ہی پھنسا دی اس نے یار. ہاں جی، وہ تو تقدیر اچھی تھی میری. 4 دن حوالات میں روئی کی طرح دھنا گیا ہوں میں.
साले मानते ही नहीं थे कि यह काम सरवरी खानम का हो सकता है। बड़ी मुश्किल से वो माने, फिर जाकर सरवरी का सामान उलट पलट करने पर उन्होंने पिसा हुआ कांच उसके पास से बरामद कर लिया। तब कहीं जाकर जान छूटी मेरी। बस कुछ किस्मती साथ दे गई थी उस्ताद। अगर वो सरवरी उस कांच को कहीं फेंक देती तो मुझे कोई बचा नहीं सकता था। ऐसा काम किया था उस कुत्ती औरत ने। हाँ यार, तेरे साथ तो बहुत बुरा हुआ। वो सरवरी का बच्चा क्या उसके साथ जेल में ही है? नहीं जी, वो तो उसकी गिरफ्तारी के 3-4 दिन बाद ही मसनदारा ले गई थी उसको अपने साथ। बड़ी रहमदिल बीबी है वो उस्ताद। उस सरवरी खानम की बहन तो लगती नहीं है किसी भी तरह। हालांकि वो जानती है उसके बाप हादी अली को आहू साहब ने तुम्हारे जरिए कत्ल कराया था और वो उनकी जमीनों पर कब्जा भी करना चाहता था। फिर भी वो आहू साहब के बच्चे को अपने साथ ले गई सीने से लगाकर। हाँ यार, वो लड़की हीरा है, मगर अफसोस है कि जमाने ने उसकी कदर नहीं की। बहुत दुख दिया उस आहू ने उस गरीब को। उस्ताद, अब तुम्हारे रास्ते की सारी रुकावटें दूर हो गई हैं। अब तो तुम उसको अपने घर ला सकते हो माजी की बहू बनाकर। उसने अनजाने में चुटकी नोच ली थी मेरे दिल में। मैं तिलमिला कर रह गया। मसनद आरा का हसीन सरापा मेरी आंखों में फिर गया एकदम से। कितनी चाहती मुझे उसको अपनाने की। खुद उसकी आंखें भी हरदम यही पैगाम देती थी मुझे कि जितनी जल्दी हो सके उस सरापा नाज को अपने सीने की मसनद पर सजा लूं। अगर ऐसा हो जाता तो आज मेरी जिंदगी की ये दास्तान ऐसी पुरअलम और इबरत अंगेज हरगिज न होती। मगर उस बदबख्त आहू ने मुझे ऐसी खप में उतार दिया था कि मैं मसनद से आंखें चार करने की हिम्मत भी खो बैठा था। अब मैं ऐसा कहाँ रहा था कि वो मेरी तस्वीर अपने दिल के नेहा खाने में महफूज रखती। मैं तो उसका मुजरिम बन चुका था। उसके बाप हादी अली को कत्ल करके मैंने खुद को उसकी नजरों से गिरा लिया था। अब मैं उसके लिए मोतबिर नहीं रहा था। मैंने किबरी से कहा, नहीं यार, ऐसी बातें ना समझा मुझे। हीरो को अपने पास रखने की अहलियत नहीं रखता मैं। नहीं उस्ताद, कैसी बातें? मैंने उसकी बात काट कर कहा, अच्छा बस कर, बहुत देर हो गई, मैं फोन रख रहा हूँ। फोन रखकर मैं शराफत अली और फिरोज की तरफ मुतवज्जो हुआ तो वो दोनों ही हैरान हैरान से मुझे तक रहे थे। फिरोज बोला, खैर तो है? यूं लगता है जैसे तुमने को अच्छी खबर नहीं सुनी। अच्छी खबर सुने तो एक जमाना बीत गया यारों। अब मेरे मुकद्दमे को अच्छी खबर है कहाँ? और ये आसिया के बारे में तुमने हमें तो कभी नहीं बताया कि वो शिकारपुर में है। तुम्हें ये खबर किस तरह मिली? शराफत अली बोला, ये तुम क्या कह रहे हो? मैंने कब कहा कि वो शिकारपुर में है? मुझे उसके बारे में कुछ खबर नहीं कि वो कहाँ है। मैं हैरानी से बोला, अभी तुम टेलीफोन पर शायद अपनी माँ जी को यही बता रहे थे कि आसिया शिकारपुर में है और तुम उसे साथ लेकर जल्द ही लाहौर पहुंच रहे हो। वो तो यार मैंने माँ जी को तसल्ली देने के लिए झूठ बोल दिया था। वो बहुत परेशान हो रही थी उसके लिए। ये तुमने बहुत अच्छा किया जिलानी। माँ जी को परेशान नहीं होना चाहिए। माओ के दिल बहुत ही हसास होते हैं। फिरोज बोला, काश ये बात आसिया भी समझ सकती, मगर उसमें उसका भी कोई कसूर नहीं है। वो तो वही कुछ लौटा रही है जो इस दुनिया ने उसे दिया है। वो तो एक सीधी सादी लड़की थी, एक ऐसी लड़की जो तन्हा घर से कदम बाहर धरते हुए भी डरती थी। उसके बारे में तो सोचा भी नहीं जा सकता था कि वो किसी के सामने ऊंची आवाज में बोल भी सकेगी, मगर इस दुनिया ने उसे कातिल और डाकू का रूप दे दिया। इज्जत और शराफत के माने तक भुला दिया उसे। उस मेरी बहन मेरी माजाई के सीने से दिल निकालकर जमाने ने वहां एक पत्थर धर दिया है, तब उससे क्या गिला। वो लोग कुछ देर अफसरदगी के आलम में मेरे पास बैठे रहे, फिर मुझे तन्हा छोड़कर बाहर चले गए। तय हुआ था कि फेडरल बी एरिया के उस मकान में जिसका पता लिजी ने दिया था और जहां रात के 10 बजे आइजक ने तंजीम के अहम अफराद की मीटिंग बुलाई थी, मैं अपने साथ सिर्फ शराफत अली और गुलजमान को लेकर जाऊंगा। फिरोज और खान चंद आदमियों के साथ मकान से कुछ दूर मौजूद रहेंगे। अगर जरूरत हुई तो हमारी मदद को पहुंच जाएंगे, वरना दुश्मन के शिकस्त खाकर फरार होने की सूरत में वो उसका पीछा करके उसकी कमीनगाह का पता लगाएंगे। अनवर, कमाल और गुलजमान 5 बजे के करीब वापस आए थे और उन्होंने लिजी के बयान की तस्दीक कर दी थी। अनवर ने बताया था कि इन दिनों आइजक और लिजी उसी मकान में मुकीम है। वो लोग उस वक्त मकान में मौजूद नहीं थे, लेकिन 9 बजे रात तक वहां पहुंच जाएंगे। ये मालूमात उसने बूढ़े दरबान से हासिल की थी, जो महज आने जाने वालों के लिए दरवाजा खोलने और बंद करने के लिए ही रखा गया था। मकान की निगरानी का असल काम तो 3 खौफनाक किस्म के कुत्ते करते थे, जो नीम तारीकी में दूर से देखने वालों को कुत्तों के बजाय आला नस्ल के कदावर और सेहतमंद बकरे मालूम होते थे। ये कुत्ते तमाम रात खुले रहते थे। उनकी मौजूदगी में मकान के अहाते में दाखिल होने वाला कोई भी अजनबी अपने पैरों पर चलकर वापस नहीं जा सकता था। गुलजमान ने उन कुत्तों का मसला हल करने का बीड़ा उठाया था। उसने कहा था, आप लोग कुत्तों की फिक्र बिल्कुल ना करें, वो कुछ नहीं कहेंगे आपको। मैंने कहा, कुत्तों की फिक्र तो सबसे पहले करनी चाहिए यार, क्योंकि कुत्ते की वफादारी सारी दुनिया में मशहूर है। मैं ये बात गलत साबित कर दूंगा जिलानी भाई। कुत्ता चाहे जितना भी खौफनाक और अपने मालिक का वफादार क्यों ना हो, मेरे एक इशारे पर बगावत पर आमादा हो जाएगा। आप कहें तो उस आइजक को उन कुत्तों से नुचवा डालूं। गुलजमान बोला, क्या कह रहे हो भाई? क्या कोई खास हुनर आता है तुझे उन कुत्तों को अपने इशारों पर चलाने का? हाँ, बहुत ही खास हुनर है मेरे पास, कुत्तों को अपने पीछे दुम हिलाने पर मजबूर करने का। गुलजमान मुस्कुराते हुए बोला, उसके इसी दावे की बिना पर मैंने उसे अपने साथ मकान में दाखिल होने के लिए मुंतखब किया था।
تمام معاملات طے ہو جانے کے بعد فیروز نے شرافت علی سے کہا، اس کابل خان کے بارے میں کیا سوچا ہے بھائی؟ اس کا کیا کریں اب ہم؟ شرافت بولا، ہم نے ایک بات طے کر لی ہے کہ دشمن کا جو بھی آدمی نظر آئے گا ہمیں، اسے ہم عدم آباد بھیج دیں گے، تو کابل خان کے بارے میں فیصلہ تبدیل نہیں ہو سکتا۔ پھر تم یہ کیوں پوچھ رہے ہو کہ اس کا کیا کریں؟ گلزمان بولا، اسے میرے حوالے کر دیں، میں آپ کو تجربہ بھی کرا دوں گا اس پر کہ کتے کس طرح میرے اشارے پر چلتے ہیں۔ میں نے فیروز کو دیکھا، وہ مسکراتے ہوئے بولا، کیا حرج ہے؟ ٹھیک ہی تو کہتا ہے گلزمان، اس طرح تمہیں تجربہ ہو جائے گا، تمہارے دل میں وسوسہ نہیں رہے گا کوئی سلسلے میں، اور تم کو کابل خان کے سلسلے میں پریشانی بھی نہیں ہوگی کوئی۔ کتے کے کاٹنے سے اگر کوئی مر جائے تو اس کا الزام دنیا کا کوئی بھی قانون کسی انسان پر عائد نہیں کر سکتا۔ یوں سمجھ لو کہ سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی بچ جائے گی۔ لیکن یار، یہ تو بہت ہی درندگی والی بات ہے، ایک انسان کو کتے کے ذریعے شکار کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے۔ میں نے کہا، اور یہ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں یہ اچھی بات ہے کوئی؟ فیروز تلخی سے بولا، یہ سی قابل ہے جیلانی کہ ان پر کتے چھوڑ دیے جائیں، لیکن وہ عزت کا آدمی تو نہیں ہے۔ یہ فیصلہ تو ہم نے اپنے ملک میں موجود یہودیوں اور ان کے ایجنٹوں کے بارے میں کیا ہے۔ کابل خان اس کشمیر خان کا بھائی ہے، اور شرافت علی کے قتل کا فیصلہ منشیات فروشوں کی تنظیم کے 3 بڑوں نے کیا ہے۔ ہاں، لیکن یہ سب ایک ہی زنجیر کی کڑیاں ہیں۔ ذرا سوچو، کابل خان ڈرائیور ہے کشمیر خان کا، اس کا مال لے کر آتا ہے اور اسے ڈیلروں تک پہنچاتا بھی ہے۔ کشمیر خان کا تعلق ڈاکٹر دھمن سے ہے۔ دھمن نے تمہیں اس وعدے کے بعد پاکستان واپس بھیجا ہے کہ تم اس کے لیے کشمیر خان سے مال لے کر ایک بار اور امریکہ آؤ گے۔ یہ بات اب تم سے کوئی ڈھکی چھپی نہیں رہی ہے کہ دھمن اسرائیل کا ایجنٹ ہے اور آئزک ہمارے ملک میں یہودیوں کے منصوبوں کو پایہ تکمیل کو پہنچا رہا ہے۔ اس کے علاوہ میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ ہائی کمان نے جس طرح میرے قتل کا حکم صادر کیا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی۔ ایسے معاملات میں ہمیشہ بھاری جرمانہ ہی ہوتا آیا ہے، البتہ اگر کوئی جرمانہ ادا نہ کرے تب کوئی دوسری سخت سزا دی جاتی ہے۔ قتل کی نوبت تو بالکل آخری صورت میں آتی ہے، جب کسی طرح کوئی شخص قابو میں نہ آ رہا ہو، تبھی ایسا فیصلہ ہوتا ہے۔ میرے معاملے میں تو انہوں نے اپنے سارے اصول اور ضابطے ایک طرف رکھ دیے ہیں، جس کا صاف مطلب یہی ہے کہ یہ فیصلہ آئزک کے اشارے پر ہوا ہے، کیونکہ اس وقت تک وہی ایسا شخص ہے جو میرے خون کا پیاسا ہو رہا ہے، حالانکہ بظاہر اس کی مجھ سے شناسائی تک نہیں ہے۔ ناآستانے کی تباہی والی رات سے پہلے کبھی اس نے میری شکل دیکھی تھی۔ زنجیر کی ساری کڑیاں خود بخود مل رہی ہیں، اس میں شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ کابل خان کس کی خواہش کی تکمیل کرنے آیا تھا یہاں۔ شرافت علی بولا، جبکہ میری کوٹھی پر ہونے والی یلغار کی ایک ایک تفصیل سے تم واقف ہو، لزی نے تمہیں اطلاع دی تھی اس کی؟ ٹھیک ہے یار، مجھے اتفاق ہے تم لوگوں کے فیصلے سے۔ پتہ نہیں کہ اس سمے میرے دل میں اس کے لیے ہمدردی کے جذبات پیدا ہو گئے تھے، شاید یہ ماجی سے اتنی دیر باتیں کرنے کا اثر تھا۔ آج تو ماجی کی باتوں نے میرے لہو کی ساری گرمی ختم کر دی تھی۔ انور کمال بولا، اور تو ساری باتیں ٹھیک ہیں، لیکن یہ کتے آئیں گے کہاں سے اس وقت؟ ایسے کتے جو خوفناک بھی ہوں اور گلزمان سے نامانوس بھی۔ ایسے کتوں کے بغیر تجربہ کیسے ہو سکے گا کہ گلزمان کا دعویٰ کتنا صحیح ہے؟ اس کی تم فکر مت کرو، کتوں کا انتظام ابھی ہو جاتا ہے، شرافت نے کہا اور اٹھ کر ٹیلی فون کے پاس جا پہنچا۔ چند لمحے بعد وہ ٹیلی فون پر کسی ماسٹر کو مخاطب کر کے کہہ رہا تھا، ماسٹر، جتنی جلدی ہو سکے 2 بہترین تربیت یافتہ بلڈ ہاؤنڈ لے کر میرے جمشید روڈ والے بنگلے پر پہنچ جاؤ۔ یہ خاص طور پر خیال رکھنا کتے نہایت خونخوار اور بہترین تربیت یافتہ ہوں۔ ٹیلی فون رکھ کر وہ ہماری طرف مڑ کر بولا، لو بھائی، میں نے بلڈ ہاؤنڈ ہی منگوائے خصوصیت کے ساتھ، کیونکہ رات کو ہمارا اسی نسل کے کتوں سے واسطہ پڑے گا، زیادہ سے زیادہ 15 منٹ میں وہ پہنچ جائیں گے یہاں۔ گلزمان بولا، ٹھیک ہے، اب میں باہر چلا جاتا ہوں، کتوں کے آنے کے بعد آپ لوگ کابل خان کو ساتھ لے کر ان کے سامنے جائیں، تاکہ کتے آپ لوگوں کے ساتھ کابل خان کی بو سے بھی مانوس ہو جائیں، بلکہ کوشش یہ کریں کہ وہ کابل خان کے ساتھ زیادہ گھل مل جائیں۔ اس کے بعد کابل خان کے ساتھ ہی انہیں باہر بھیج دیجیے، پھر دیکھیں تماشا اس جانثار جانور کی بے وفائی کا۔ گلزمان باہر چلا گیا۔ اس کے جانے کے کوئی 15 منٹ بعد ایک شخص 2 قداور اور صحت مند کتوں کی زنجیریں تھامے اندر داخل ہوا۔ خاصے بڑے بڑے کانوں اور پھیلے ہوئے دہانے والے ان کتوں کو دیکھ کر عام آدمی کی تو آدھی جان نکل ہی جاتی ہوگی۔ جس شخص کے ہاتھوں میں ان کتوں کی زنجیریں تھی وہ بھی کچھ کم خوفناک نہیں لگتا تھا، دیکھنے میں وہ افریقہ کے جنگل سے پکڑا ہوا کوئی گینڈا معلوم ہوتا تھا۔ سیاہ فام رنگت، 6 فٹ سے نکلتا ہوا قد اور بے حد مضبوط کاٹھی کا مالک تھا وہ۔ اس کے بازو کی پھڑکتی ہوئی مچھلیاں اور چٹان کی طرف فراخ سینہ کہہ رہا تھا کہ وہ سخت محنت کرنے کا عادی ہے۔ اس کے چہرے کے نقوش کسی افریقی ہی کی طرح کمزور دلوں پر ہیبت طاری کر دینے والے تھے۔ شرافت اسے دیکھتے ہی بول اٹھا، آؤ بھائی ماسٹر، لے آئے کتوں کو، دھوکہ تو نہیں دے جائیں گے یہ کسی موقع پر؟ ماسٹر نے تھوڑا سا خم ہو کر شرافت علی کو تعظیم دیتے ہوئے کہا، ان کتوں پر میں نے بڑی محنت کی ہے سر، یہ شیر کے سامنے بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ انہیں کسی کے ساتھ شکار پر بھیجا جائے اور یہ الٹا شکاری کو ہی شکار کر لے؟ نو سر، یہ تو کتے کی فطرت ہی نہیں ہے، اور یہ کتے تو باقاعدہ تربیت یافتہ ہیں، یہ خوب جانتے کہ انہیں کس وقت کیا کرنا ہے۔ شرافت علی نے خان سے کہا، جاؤ بھائی اس کابل خان کو لے آؤ، ہم ابھی ان کے دعوے کی تصدیق کیے لیتے ہیں۔
خان انور کمال کو ساتھ لے کر کمرے سے باہر نکل گیا تو شرافت علی نے ماسٹر کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں نے کہا، یا شرافت علی، کیا تم اپنے ان ماسٹر سے ہمیں متعارف نہیں کراؤ گے؟ یہ ان کتوں کے ٹرینر تو نہیں ہیں؟ ہاں، بالکل ٹھیک سمجھا تم نے، یہ ہمارے کتوں کی دیکھ بھال اور انہیں تربیت دینے کا کام کرتے ہیں۔ بہت وفادار آدمی ہیں یہ، جن کے ساتھ رات دن رہتے ہیں ان کا کچھ نہ کچھ اثر تو آ ہی جانا چاہیے۔ وفاداری تو بہت بڑی خوبی ہوتی ہے یار آدمی کی۔ میری بات سن کر ماسٹر کا چہرہ کچھ بگڑ سا گیا تھا، مگر اس نے کہا کچھ نہیں۔ شاید یہ اس کی خوئے وفا کا ہی اثر تھا جو اس میں پائی جاتی تھی۔ لیکن شرافت علی نے مسکراتے ہوئے سرگوشی کی، یار کسی کو معاف بھی کر دیا کرو کبھی، اسے تمہاری بات ناگوار گزری ہے۔ مخلص لوگوں کی دل آزاری اچھی نہیں ہوتی۔ اگر ایسی بات تھی تو تم پہلے ہی بتا دیتے مجھے کیا پتا تھا کہ تم بھی اس کے ساتھ اسی قدر مخلص ہو۔ میں نے سرگوشی میں ہی جواب دیا۔ وہ ہنس کر بولا، تم بھی آبی سے کچھ کم نہیں ہو، تم دونوں کی دوستی اسی لیے نبھ رہی ہے اب تک۔ میں نے پوچھا، یہ کتے تمہارے اپنے ہیں کیا؟ ہاں، میرے پاس اس وقت تقریباً 30 نسلیں ہیں کتوں کی۔ ان 30 نسلوں کے 200 سے زیادہ کتے موجود ہیں۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے اچھا خاصا کتا خانہ ہے تمہارے پاس۔ کرتے کیا ہو تم ان کا؟ ویسے کاروبار برا بھی نہیں ہے۔ ابھی تک تو یہ کتے میرے کاروبار کی نگرانی اور ادھر کا مال ادھر کرتے رہے ہیں، لیکن اب یہ تم نے اچھی بات سجھائی ہے، ان کا کاروبار بھی کیا جا سکتا ہے۔ فرصت ملنے کے بعد اگر زندہ رہ گیا تو اس کے بارے میں ضرور سوچوں گا، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہوگا آخر۔ اتنی بڑی تعداد میں ایسے خوفناک قسم کے کتے ہیں تمہارے پاس، انہیں دشمن کے خلاف ایک باقاعدہ فوج کی طرح بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ان کے ذریعے دشمن کو کسی بھی علاقے میں گھیر سکتے ہیں۔ فیروز نے تجویز پیش کی، نہیں بھائی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ چھوٹے موٹے دیہاتوں میں تو ہم یہ کر سکتے ہیں، لیکن کراچی جیسے بارونق شہر میں یہ ممکن نہیں ہے۔ ناممکن کوئی کام نہیں ہوتا شرافت علی، ہم کسی دن فرصت سے بیٹھ کر بات کریں گے اس سلسلے میں، فیروز نے کہا۔ اسی وقت خان اور انور کمال کابل خان کو اپنے ساتھ لے کر کمرے میں داخل ہو گئے۔ انہیں دیکھتے شرافت علی نے ماسٹر سے کہا، ماسٹر، ہم جتنے لوگ اس وقت اس کمرے میں موجود ہیں، ان دونوں کتوں کو ان سب سے اس طرح مانوس کرا دو کہ یہ ہم میں سے کسی پر حملہ نہ کریں کسی بھی حالت میں، اور ہم میں سے جو بھی انہیں کسی پر حملہ آور ہونے کو کہے تو اس کے حکم کی فوراً ہی تعمیل کریں۔ ابھی لے جناب، یہ تو بس 5 منٹ کا کام ہے۔ ماسٹر یہ کہہ کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔